وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الليل وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أحينا ساجدين وأمتنا ساجدين واحشرنا في زمرة الساجدين. اللهم أحينا راكعين وأمتنا راكعين واحشرنا في زمرة الراكعين. اللهم أحينا صالحين وأمتنا صالحين واحشرنا في زمرة الصالحين. اللهم نبر قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن وأدخلنا الجنة بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن يا رحيم يا رحمن يا رب العالمين. يا خدا جس نے جب تک کہ میری جان رہے تجھ پہ سب سے تیرے محبوب پہ قربان رہے شامیانہ پر جبری کی نگاہ و قربت پر کشتہ عشق محمد کی یہ پہچان رہے کچھ رہے یا نہ رہے پر یہ دعا ہے مولا نظر کے وقت سلامت میرا ایمان رہے. ایمان پہ ہر بر و بستی ششیز مرار عطا بطنز ہستی ایمان و آمان و تندرستی علم و عمل و فراغ ہستی خدا بندہ کریمہ کار سازا بندہ نوازا الہ العالمین. آج حضور رحمت للعالمین شفیع المذنبین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے موقع پر سبحان اللہ سبحان یا اللہ سب کے اوپر پورے ہاتھوں کی دال ڈالے مولا انتہائی خطا کار گنہگار سراپا اسیار روح سے آئے خلق بندے ہیں اے اللہ ہم جتنے بد سے بدتر ہیں تو بہتر سے بھی بہتر ہے مولا تو ہماری خطاؤں کو نہ دے ہماری بر اعمالیوں کو نہ دے بلکہ اپنے محبوب کی شان رحمت للعالمین کو دے تو شان و رتبہ تو نے انہیں عطا فرمایا ہے ان کے سب سے اور خیر میں یا اللہ ہم تمامی گنہگاروں پہ اپنا فضل فرما کرم فرما یا اللہ سب کو ایمان کی دولتیں لازوال عطا فرما اعمال صالحہ کی دولتیں بے بہا عطا فرما یا اللہ ہمارے گناہوں کو بخش دے ہماری خطاؤں کو درگزر فرما دے ہمارے خطاؤں نہ کرتا سارے جرموں کو معاف فرما دے یا اللہ تعلق مع اللہ کو قوت عطا فرما تعلق بالرسول کو قوت عطا فرما تعلق مع الخلق کو قوت عطا فرما یا اللہ سب کو اپنے محبوب کے اسوہ حسنہ کے سانچے میں ڈھال دے ان کے بتائے ہوئے راستے سے چلنے کی توفیق عطا فرما مولا شقاوت کو سعادت سے گمرہی کو ہدایت سے اسیاں کاری کو اطاعت شعاری سے کبر و نخوت کو عزو انکساری سے افکار رذیلہ کو اخلاق حمیدہ سے سیئات کو حسنات سے مجرمانہ حرکت کو مومنانہ اعمال سے بدلنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ ہم سب کے امور میں فتح باب فرما دے ہر باطل پہ چاہے ظاہر میں ہو یا باطل میں فتح یابی نصیب فرما مولا ہم نے جو پریشان حال ہم ان کی پریشانیوں کو دور فرما جو تنگ دست ہیں انہیں تنگ دستی سے نجات عطا فرما جو مقبوض ہیں انہیں بار قرض سے سبو خوشی عطا فرما یا اللہ جو بیمار ہیں انہیں صحت کاملہ اور عاجلہ عطا فرما مولا تو چاہے تو ہر دوا کارگر ہے ہر دعا کارگر ہے تو نہ چاہے تو نہ دعا کارگر ہے نہ دوا کارگر ہے مولا دعاؤں اور دواؤں دونوں کو ہمارے حق میں کارگر فرما دے مولا ہمیں جو بیمار آئے ہیں حضور رحمت للعالمین کے سب سے اور خیر میں ان کی آمد آمد کے سب سے اور خیر میں سب کو شفا کاملہ اور عاجلہ عطا فرما مولا جو بے روزگار ہم نے بار روزگار کر دے تو بار روزگار ہم کے روزگار میں خیر و برکت پائے اور بڑی خوشحالی عطا فرما یا اللہ سب اللهم ذا السلطان العظيم والمن القديم ذا الوجه الكريم ولي الكلمات التامات والدعوات المستجابات عافي حسن من أنفس الجن وأعين الإنس اللهم ذا السلطان العظيم والمن القديم
ذا الوجه الكريم ولي الكلمات التامات والدعوات المستجابات عافني من أنفس الجن وأعين الإنس اللهم ذا السلطان العظيم والمن القديم ذا الوجه الكريم ولي الكلمات التامات والدعوات المستجابات عافني من أنفس الجن وأعين الإنس اللهم ذا السلطان العظيم والمن القديم ذا الوجه الكريم ولي الكلمات التامات والدعوات المستجابات عافني من أنفس الجن وأعين الإنس